جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی بتائیے. ہاں سوال بتائیے اپنا. جی السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. جی سرکار آپ کا تو ہر پرنام قابل تعریف ہوتا ہے ماشاءاللہ. اور آپ جو دوسروں کو بدائف بتاتے ہیں وہ میں نے اپنی بیماریوں کے لیے پڑھی ہیں. خدا کے فضل و کرم سے مجھے بہت فائدہ ہوا ہے. اب کچھ دنوں سے یہ ہو گیا کہ میں قرآن پاک جب پڑھتی ہوں تو میری جو زبان ہے کسی الفاظ میں اٹک جاتی ہے. اچھا. اور بڑی مشکل سے وہ الفاظ جب میں ادا کرتی ہوں پھر میں روانی سے پڑھ لیتی ہوں. تو سرکار آپ بتائیے کوئی ایسی دعا کہ یہ جو زبان میں جو تھوڑی سی خرابی ہو گئی دور ہو جائے میری. ٹھیک. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. بہت شکریہ. بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ. آپ پروگرام کو پسند کرتی ہیں اور ظاہر ہے آپ ہی لوگوں کے لیے پروگرام ہم نے تیار کیے ہیں اور کوشش ہے کہ اچھے سے اچھے انداز سے اللہ کے دین کی بات آپ تک پہنچے. اور آپ لوگ جب اپریشیٹ کرتے ہیں تو ہمیں مسرت ہوتی ہے اور ہم یہ امیدوار ہوتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے ان چیزوں کو صدقہ جاریہ بنا دے. باقی آپ اپنے لیے یوں کریں کہ سورت بنی اسرائیل تلاوت کیا کریں. تلاوت کر کے آدھی چمچ چائے کی آدھی چمچ شہد پہ دم کر کے شہد چاٹ لیا کریں اور آدھا کپ پانی دم کر کے پی لیا کریں. یہ 21 ڈیز آپ یہ عمل کر لیں روزانہ. تو سورت بنی اسرائیل روزانہ تلاوت کر کے شہد اور پانی دم کر کے پی لیا کریں. انشاءاللہ آپ کی زبان کی جو اٹکن ہے ختم ہو جائے گی اور قرآن کریم کی تلاوت میں روانی پیدا ہو جائے گی. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں.